बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे बिल्डर्स माफिया और SBCA के गठजोड़ के हवाले से। आज इसका एक और नमूना जो है वो सामने आया जब पुराना हाजी कैंप रनछोड़ लाइन में एक मखदूश इमारत जो कि 6 मंजिला तामीर की गई थी 2004 में, 15 साल कबल ये इमारत जो है ये ज़मी बोझ हो गई। इस इमारत को चूँकि ये मखदूश हो गई थी, अल्लाह का शुक्र है कि खुशकिस्मती से इसे पहले खाली करा लिया गया था, लेकिन जिस तरह से ये इमारत मखदूश थी और कहा यह भी जा रहा है कि टिम्बर मार्केट में लगने वाली आग और इस जो ये बिल्डिंग थी इसके अक़ब में एक गोदाम में आग लगी थी, जिसकी वजह से इसके अक़बी हिस्सा जो है वो मखदूश हो गया था या उसका जो सरिया है वो निकल के सामने आ गया था, लेकिन इसे मामूली सी मरम्मत करके दोबारा से रिहाइश के काबिल बना दिया गया। क्या वजह है, कैसे इसका नक्शा पास किया गया? आया जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, क्या उसने तमाम जो प्री रिक्विजिट्स थे एक किसी भी बिल्डिंग के तामीर होने के वो पूरे किए थे, नहीं किए थे? जिस तरीके से बाकायदा एक मास्टर प्लान होता है, उसके बाद जितने गज पे ये बिल्डिंग थी, क्या वहाँ पे 6 मंजिला बिल्डिंग बनाने की इजाज़त थी या नहीं थी? जितने पिलर्स इस्तेमाल होने चाहिए थे इस बिल्डिंग के लिए, क्या वो बनाए गए थे या नहीं बनाए गए थे? फिर जब इस इमारत को मखदूश करार दे दिया गया था तो फिर किस बात का इंतज़ार किया जा रहा था? और नाज़रीन, एक सवाल ये भी उठता है कि कराची में सैकड़ों ऐसी मखदूश इमारतें जहां लोग रिहाइश पजीर हैं, क्या उनके भी गिरने का इंतज़ार किया जा रहा है? इसी हवाले से आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे और बीट रिपोर्टर फैसल तरीन। अस्सलाम वालेकुम फैसल। वालेकुम अस्सलाम। आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। फैसल, क्योंकि आप बेहतर जानते हैं SBCA के तमाम मैटर्स को, और ख़ास तौर पे जो तामीराती मामलात कराची में इस वक्त जारी हैं, जिस तरह से तामीर की जाती है, मुख्तलिफ बिल्डर्स काम करते हैं, फिर SBCA का जो तरीक़ा होता है, इसके हवाले से हम जानना चाहेंगे आपसे कि क्या प्रोसीजर होता है किसी बिल्डिंग के बनाने में। लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि हम अपने जो हमारे नुमाइंदे इस वक्त साइट पर मौजूद हैं, इस 6 मंजिला इमारत की साइट पर हफीज़ अंसारी हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं। पहले हम उनसे इस वक्त का हाल जानना चाहेंगे, क्योंकि एक रिपोर्ट ये भी आई थी कि जो इस वक्त इमदादी कार्रवाइयाँ वो तो जारी हैं, लेकिन लाइट्स का भी प्रॉपर इंतजाम नहीं किया गया और रिहायशियों को जिस तरीके से उजलत में इस बिल्डिंग से बेदखल किया गया था, वो अपना कीमती सामान उठा भी नहीं सके थे। और हमारे यहाँ एक रिवायत है कि जब कोई बिल्डिंग गिर जाती है, कोई हादसा हो जाता है, तो इमदादी कार्रवाइयों से पहले वहाँ जो नक़बज़नी करने वाले होते हैं वो पहले पहुँच जाते हैं। बहरहाल, क्या कार्रवाइयाँ जारी हैं, लोगों का क्या कहना है? आइए पहले चलते हैं अपने नुमाइंदे हफीज़ अंसारी की जानिब। जी हफीज़ अंसारी, क्या कहते हैं आप? जी हाँ, बिल्कुल। आज जो रनछोड़ लाइन हाजी कैंप पर यह वाक़या पेश आया है बिल्डिंग के गिरने का, और इस हवाले से जो परेशानी मुतासरीन को है वो यकीनन किसी और को नहीं हो सकती। इसका एहसास जो है सब कर सकते हैं, और इंसानियत का दर्द रखने वाला इंसान जो है इनका जो परेशानी मुश्किल का एहसास कर सकता है। लेकिन हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, इसी बिल्डिंग के मुतासिर हैं जमशेद साहब। हम इनसे जानना चाहेंगे कि इस वक्त उनकी क्या कैफियत है। और जमशेद साहब, मुझे ये बताइए, कब से आपकी यहाँ रहाइश थी, और इस सिलसिले में बिल्डिंग के हवाले से ये कहिएगा, क्या ये तामीरात सही नहीं थे या आग लगने से ये मखदूश हो गई थी? देखिए, आग जो लगी थी उसके बाद से जो प्रॉब्लम आए थे बिल्डर्स की साइड से और दूसरों के साइड से उन्होंने क्लियर कर दिया था, बट स्टेप बाय स्टेप कुछ प्रॉब्लम हो रहे थे, लीकेज के प्रॉब्लम हो रहे थे, कोई और प्रॉब्लम हो रहे थे, जो हमने उनके बाकायदा आगाह किया, देखो ये प्रॉब्लम चल रहे हैं, आप देखें। उन्होंने बोला वो सेटिस्फाई था, हमने अपने तरह से सेटिस्फाई, आप बेफिक्र, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो ये मुसलसल चलता रहा, और आज ये हमें दिन देखना पड़ा। अच्छा, यहाँ से आपने सामान वगैरह निकाल लिया था या आपको कब इल्म हुआ था कि ये बिल्डिंग गिरने वाली है? ये सुबह के वक्त हुआ था, तकरीबन 8 अराउंड का टाइम था, तकरीबन 8-9 बज गए थे। उसके बाद जाके हमें को पता चला, मगर यहाँ पर लोग आ गए ना, उन्होंने जाने दिया। पहले तो हमने सबको फैमिलीज को सब निकाला, पहले बच्चे, पूरी बिल्डिंग खाली की, हर फ्लैट्स खाली किया। उसके बाद फिर हम लोगों ने कोई ऊपर नहीं किया, जो सामान वामान सब तक जो उठा सका, बाकी सबका तकरीबन रह ही गया। बिल्डिंग की वो हालत ऐसी नहीं थी कि हमें जाना पड़े ऊपर। फैमिली के कितने अफराद हैं, और अब आप लोगों ने रहाइश कहाँ इख्तियार की हुई है, और आप जो मुतासरीन हैं, किसी ने रब्ता किया कुछ मुतबादिल रहाइश देने के लिए? नहीं, अभी तक तो ऐसी कोई राय ना ही किसी ने बोला है हमें, किसी की तरफ से, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से भी कोई भी ऐसा अभी तक किसी ने नहीं बोला कि हमें कोई प्रोवाइड जगह दी जाए। बहरहाल इस बिल्डिंग के अंदर तकरीबन सब फैमिली रहते थे, यहीं के लोग रहते थे, जिनके रिश्तेदार वगैरह सब यहीं रहते हैं। तो फिलहाल तो वो शिफ्ट हो गए, हम रिश्तेदारों के यहाँ भी शिफ्ट हो गए।
تو ہمیں ایز کوئی وہ نہیں ہے، مگر فردر ابھی دیکھنا ہے کیا کرنا ہے، کیا ہے وہیں تو نہیں سکتے، آگے بھی کرنا ہے۔ اور بہرحال جنہوں نے بلڈنگ بنائی تھی وہ یہاں پر آئے نہیں رہے، صبح آئے نہیں رہے، انہوں نے فون بند کر دیا ہے، اور وہ بالکل ہی آؤٹ آف ہمارے اس میں ہے، کانٹیکٹ میں نہیں ہے بالکل۔ ہمارے ساتھ یہاں کے یو سی چیئرمین بھی موجود ہیں فاروق گانچی صاحب، ان سے ہم جاننا چاہیں گے یہاں علاقے کی جو صورتحال ہے بلڈنگ کے حوالے سے کیا کہیں گے، ایسی اور بلڈنگس ہیں؟ ہاں، یہاں پر تقریباً ایسی بہت ساری بلڈنگز ہیں جن کو ایس بی ایس سی کو چاہیے کہ اس کو جو ہے وہ ریموو کروائے، ان کو خالی کروائے، اور ایس بی ایس سی ابھی تک جو ہے اس کے اوپر، اور یہ بلڈنگ کو بھی جو نا اس کو کوئی نوٹسز وغیرہ بھی نہیں دیا گیا تھا جب آگ لگی تھی، اس کے بعد کوئی نوٹس ہی نہیں آیا۔ اگر نوٹسز ہوتے تو لازمی یہ اپنا بندوبست کرتے۔ جی بالکل، جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ یہاں پر جو بلڈنگ کے صورتحال کے حوالے سے یہاں کے متاثر جو ہے جمشید صاحب، انہوں نے بھی اپنے حوالے سے بتایا، لیکن ضرورت اس امر کی ہے جو ایسی غیر قانونی تعمیرات ہیں یا ایسی مخدوش عمارات ہیں وہاں سے کم از کم جو ہے جو رہائش پذیر لوگ ہیں ان کو وہاں سے نکال لیا جائے، اور ایسی عمارتوں کے خلاف، ایسی عمارتوں کے تعمیرات کرنے والے بلڈرز کے خلاف جو ہے کارروائی کرنی چاہیے، تاکہ جو ہے ایسے قیمتی جانوں کا نقصان ہونے سے بچایا جا سکے، اور ایسی قیمتی جانوں سے کھیلنے والے ایسے بلڈرز کے خلاف جو کہ غیر قانونی تعمیرات میں ملوث ہیں ان کے خلاف جو ہے کارروائی ہونی چاہیے۔ جی ناظرین، یہ آپ نے دیکھا کہ کس طرح حفیظ انصاری نے ہمیں بتایا۔ بہت شکریہ حفیظ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا، اور جس طرح یہ بتا رہے تھے کہ بہت عجلت میں یہ بلڈنگ خالی کرائی گئی، پھر بھی ہم شکر گزار ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اور ریسکیو ٹیموں کے جنہوں نے بر وقت بلڈنگ خالی کرا لی، اور کوئی جانی نقصان جو ہے نا وہ اس حوالے سے دیکھنے میں نہیں آیا۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ کہ کس طرح سے یہ عمارت زمیں بوس ہوئی، یعنی جس وقت یہ عمارت گرنے والی تھی پہلے سے ہی لوگوں نے اسپیکولیٹ کر لیا تھا کہ یہ عمارت گر جائے گی، کیمرے موجود تھے، امدادی کاروائیاں بھی آپ کو دکھا رہیں گی کس طرح سے جاری ہیں۔ اب ہم کچھ بات کرنا چاہیں گے، ہمارے نمائندے فیصل ترین ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فیصل، سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے گا کہ جب کوئی بلڈنگ تعمیر کی جاتی ہے یا کوئی پرانا گھر بنا ہوا ہو اور جس کا نقشہ 1+1 گراؤنڈ+1 یا گراؤنڈ+2 کا پاس ہوا ہوا، اس کے بعد وہاں پہ اگر کوئی ہائی رائز بلڈنگ جیسے 4 منزلہ سے زیادہ بلڈنگ بنانی ہو تو کیا طریقہ کار ہوتا ہے اس کا؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا جو نقشہ پاس کرنے کا پروسیجر ہے وہ بڑا ایک لیندی پروسیجر ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے الاٹمنٹ ڈاکومنٹس چاہیے ہوتے ہیں، اس جگہ کے متعلقہ ادارے سے جو ہے اس کی فارورڈنگ آتی ہے، اس کے بعد آرکیٹیکٹ اپروول ہوتا ہے، سب سے پہلے پروپوز پلان جو ہے وہ پاس ہوتا ہے، اس کے بعد آرکیٹیکچر کا سیکشن آتا ہے، پھر اسٹرکچر آتا ہے، اس کے بعد ڈیزائن آتا ہے، اور پھر اس طرح کی کسی بھی ہائی رائز عمارت کے لیے جو ہے وہ سیل این او سی بھی آتی ہے۔ اگر اسپیسیفک عمارت کی ہم بات کریں تو پلاٹ نمبر 6 ہے، یہ LR7 لارنس کوارٹر، یہ جو ہے رہائشی عمارت تھی۔ 1988 میں جو ہے اس کا ایک نقشہ پاس کرایا گیا تھا جو کہ گراؤنڈ+1 کا تھا، اور اسی نقشے پر جو ہے بلڈر مافیا کی جانب سے اس غیر قانونی تعمیرات کو کیریڈ آؤٹ کیا گیا۔ 2004 میں یہ تعمیرات شروع کی گئی تھی، جس میں اس وقت کے اس علاقے کے نائب ناظم جو ہے سلیمان سومرو، وہ اس کے بلڈر تھے، اس کے علاوہ کچھ لیاری کے لوگ تھے، وہ ان کے انویسٹرز تھے۔ اس ٹائم یہ غیر قانونی تعمیرات شروع کی گئی۔ 1990 میں جو ہے وہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے صدر ٹاؤن 1 نے جو ہے اس کے لیے ایک لیٹر لکھا تھا اپنے لیگل ڈپارٹمنٹ کو کہ آیا اس پر لیگل ایکشن کیا جائے، آیا اس پر ڈیمولیشن ایکشن کیا جائے، مگر وہاں سے کئی دفعہ لیٹر لکھنے کے باوجود کوئی رپلائی نہیں آیا۔ اس عمارت کی تعمیرات کا آغاز کب سے ہو گیا تھا؟ دیکھیں، یہ 2004 میں تعمیرات شروع ہوئی تھی، اس کے بعد 2008 کے لگ بھگ جو ہے یہ آکوپائی ہونا شروع ہو گئی تھی۔ پہلے جو تعمیر کی گئی تھی وہ 3 منزلیں کی گئی تھی، اس کے بعد اس پر اضافی فلورز تعمیر کیے گئے۔ 2014-15 میں جب آگ لگی تھی تو اس کے بعد یہ اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک گودام تھا، وہاں یہ آگ لگی تھی، اور جس نے جزوی طور پر جو ہے وہ بیسمنٹ کو نقصان پہنچایا تھا، مگر ہلکی پھلکی مرمت کے بعد اسے دوبارہ رہائش کے قابل بنا دیا گیا، گودام بنا دیے گئے۔ بغیر نقشے کے اگر کوئی بلڈنگ تعمیر ہو جاتی ہے تو کیا اس پہ ایس بی سی ایکشن نہیں کرتی؟ دیکھیں، یہ کہنا بڑا مشکل ہے کہ بغیر نقشے کے شہر میں ایس بی سی اے کے ملوث ہونے کے بغیر کوئی بھی غیر قانونی تعمیرات جو ہے وہ تعمیر کی جا سکتی ہے، کیونکہ ایس بی سی اے کا ایک بڑا منظم نیٹ ورک ہوتا ہے۔ بلڈنگ انسپیکٹر سے ہی ٹاؤن میں شروع ہوتے ہیں، اس کے بعد اسسٹنٹ ڈائریکٹرز آتے ہیں، ڈپٹیز آتے ہیں، ڈائریکٹرز آتے ہیں، ایڈیشنل جرنل آتے ہیں، اس کے بعد ڈائریکٹر جرنل آتے ہیں۔ یہ پورا ایک پروسیجر ہے۔ اس کے ساتھ ایک پیرالل ویجیلنس ٹیم کا نظام ہوتا ہے جو کہ ہر ٹاؤن کی مانیٹرنگ کر رہی ہوتی ہے کہ آیا جو رپورٹ ہو رہا ہے وہی کام ہو رہا ہے یا اس کے علاوہ بھی کوئی کام ہو رہا ہے۔ مگر اس ساری صورتحال میں جو ہے نہ ہمیں ویجیلنس کہیں نظر آئی، نہ ٹاؤن
इंतजामिया कहीं नजर आई और आज ये सानिया पेश आ गया। अच्छा, इसके हवाले से एक 7 रुकनी कमेटी भी बनाई गई है, उसके हवाले से ज़रा बता दीजिएगा, जिसकी सरबराही कौन कर रहे हो, किस तरीके से ये 7 रुकनी कमेटी बनाई गई है। देखिए डॉक्टर साहब, ये कमेटियाँ तो आए रोज़ आप भी देखते रहते हैं, हम भी देखते रहते हैं, ये फील्ड में काम का हिस्सा है। आज जब सीएम सिंध ने इस हवाले से नोटिस लिया तो उन्होंने कमिश्नर कराची से और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से जो है इस हवाले से इंक्वायरी करने के अहकाम सादर फरमाए थे। तो उस पर जो है एक 7 रुकनी कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है, जिसके सरबराह जो है वो एडिशनल डायरेक्टर जनरल अशकार दावर हैं, जो कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के 20 ग्रेड के अफसर हैं। इसके अलावा जो है उनके साथ डायरेक्टर स्ट्रक्चर, डायरेक्टर विजिलेंस, डायरेक्टर डिज़ाइन, ये तीनों शामिल हैं। इंजीनियरिंग काउंसिल का एक नुमाइंदा है, उसके अलावा 2 और नुमाइंदगान हैं। इन 7 रुकनी कमेटी का काम यह है कि 15 रोज़ के अंदर ये अपनी रिपोर्ट मुरतब करे कि ये गैर कानूनी तामीरात हुई कैसे और अब इस सानिया का जो है वो पर्पस क्या रहा, और उसके बाद ये अपनी फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट जो है वो आगे आला इंतजामिया को पेश करेंगे। चलें, यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे, इस वक्त हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद है नाजरीन आशकार दिलावर साहब। आशकार दिलावर साहब जो कि असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी हैं, और ये जो 7 रुकनी कमेटी बनाई गई है, जो फैक्ट फाइंडिंग कमेटी है, जो कि 15 रोज़ा में रिपोर्ट देगी, उसकी ये सरबराही भी कर रहे हैं। इनसे हम बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम आशकार साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब जी। सर, मुझे सबसे पहले तो ये बताइएगा कि ये 6 मंजिला बिल्डिंग रमजान टावर्स, इसका कोई नक्शा SBCA में मौजूद है, और अगर है तो कितने मंजिला नक्शा इसका पास हुआ था? डॉक्टर साहब, आज पूरा दिन हमारे SBCA में हमारे मुतालिका अफसरान इसको सर्च करते रहे। एक्चुअली ये एक बड़ा प्लॉट था, इनको अभी अंदाजा नहीं लगा पा रहे हम कि वो अमलगमेट होकर बिल्डिंग बनी है या सब डिवाइड होकर बनी है। तो फाइल अभी एक हमें ट्रेस हुई है प्लॉट नंबर 6 LR7 की। उसमें यह है कि ग्राउंड प्लस 1 की अप्रूवल हुई थी, उसके बाद ये ग्राउंड प्लस 1 के बाद फिर कोर्ट से स्टेटस को लिया गया था, जिसमें बिल्डिंग कंट्रोल को रोक दिया गया था एक्शंस लेने के लिए, और बिल्डिंग बनती रही है। जब बिल्डिंग बन के कंप्लीट हो गई, ऑक्युपाई हो गई, तो स्टे वेकेट हुआ था। उसके अलावा एक हमारा डाउट और भी है कि शायद प्लॉट नंबर 7 को मिला के बनाया गया है, उस वाले से भी हम फाइल ट्रेस कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला, जैसे आपने अभी बताया प्रोग्राम में कि एक कमेटी बना दी गई है और मेरी निगरानी बनाई गई है। इंशाअल्लाह ताला इसमें हम बिल्कुल टेक्निकल एस्पेक्ट्स पे इस पे हम चेक करेंगे कि जगह बिल्डिंग 20 साल से खड़ी हुई थी या 16 साल से खड़ी हुई थी, यकदम ये कैसे गिर गई। कोई फ्रेश कंस्ट्रक्शन नहीं थी, कोई कुछ भी नहीं था। तो ये तमाम वजूहात इंजीनियरिंग बेसिस पे इसमें पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के नुमाइंदे भी होंगे, आर्किटेक्ट काउंसिल के नुमाइंदे होंगे, इनको हम मटेरियल चेकिंग भी करेंगे। जहाँ तक मुझे याद पड़ रहा है कि इसमें कुछ आग भी लगी थी पीछे के गोडाउन्स में, तो वहाँ पे उस वक्त की जो कमेटी थी उसने इंस्पेक्शन किया था, कुछ बिल्डिंगों को बिल्कुल डेंजरस डिक्लेयर कर दिया था, उनको बिल्कुल तोड़वा दिया था, बिल्डिंग कंट्रोल डैमेज डिमोलिश कर दिया था। कुछ को कहा था हेवी रिपेयर्स कराए जाए इंजीनियर्स की निगरानी में। तो अब आइदर ये वो बिल्डिंग उसमें शामिल है डिमोलिश करने वालों में, हेवी रिपेयर्स वालों में। अगर इसको हेवी रिपेयर्स रिकमेंड किए थे तो ये देखा जाएगा कि इंजीनियर ने सर्टिफाई किया है इसको, उसको फिर हम इंशाल्लाह चेक करेंगे। ठीक। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि यानी जब ये बिल्डिंग तामीर हो रही थी, जाहिर सी बात है एक पुरानी बिल्डिंग है, तो क्या आपकी जो विजिलेंस टीमें होते हैं उनकी जानिब से कोई कार्रवाई, कोई रिपोर्ट, कोई ज़ाब्ते की कार्रवाई नहीं की गई कि एक तो इसकी तामीर को रोका जाता? अगर SBCA को एक दिन यानी तकरीबन एक वर्किंग आवर्स एक दिन के गुजर चुके हैं, लेकिन इसकी फाइल ही नहीं मिल पा रही थी, और अब फाइल मिली तो पता चला 1+1 की अप्रूवल थी। सर, कैसे मुमकिन है कि आपके इदारे की विजिलेंस टीमों के ये चीज़ें जो हैं नॉलेज में ना हो? नहीं, मैंने आपसे अर्ज किया ना कि फाइल जो मिली है उसको मैंने खुद भी पढ़ा है, चेक किया है, उसमें स्टे चल रहा था कोर्ट का। हमारे टीम ने ऑफिसर से उसको आइडेंटिफाई किया था इलीगल कंस्ट्रक्शन को, उनको नोटिस दिया था। नोटिस के जवाब में जो भी ओनर या डेवलपर या बिल्डर था वो जाके कोर्ट में चला गया, वहां से उसको स्टेटस को मिल गया। उस वजह से बिल्डिंग बनी थी अंडर द कवर और शेडो ऑफ स्टे ऑर्डर। तो ये फिर भी हम इसको फाइल मेरी कस्टडी में आ गई है इस वक्त, और इंशाल्लाह ताला कल से हम इसकी प्रोसीडिंग शुरू कर रहे हैं। पाकिस्तान आशकार साहब, मुझे यहाँ ये बताइएगा कि जो स्टे दिया जाता है वो क्या स्टे तो ये होता है ना कि बिल्डिंग इस वक्त जिस कंडीशन में मौजूद है, ना SBCA कार्रवाई कर सकती है, ना ही बिल्डर जो है ना बिल्डिंग कंप्लीट कर सकता है, इसलिए कि जब तक आपकी प्रीरिक्विजिट्स, जो मैंने अब तक स्टेज देखे हैं, जो बिल्डिंग बनाई जा रही होती है और उस पर SBCA की तरफ से कार्रवाई की जाती है, बिल्डर कोर्ट में जाके इस्तदा करता है कि मेरी बिल्डिंग तोड़ने के लिए आ गए, तो स्टे तो तोड़ने के खिलाफ आता है सर। अब मैंने कोई ऐसा स्टे बहुत कम ही देखा है जिसमें कोर्ट ये कहे कि नहीं जी ठीक है, SBCA की कार्रवाई रोक दी जाए और बिल्डर अपनी तामीरात को जारी रखे।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऐसा ही होता है, स्टेटस को ऑर्डर होता है कि दोनों पार्टियों को रोक दिया जाता है जी, ठीक है ना। अब एक तरफ से वायलेशन होती है, दूसरी जो पार्टी यदि एसपीसीए है, दूसरी पार्टी है, वो फौरन कोर्ट को इन्फॉर्म करते हैं कि सर यहाँ पे वायलेशन हो रही हैं, मुतल्लिका थानों को लिखते हैं, पुलिस को लिखते हैं कि यहाँ पे वायलेशन हो रही है स्टेटस का, आप इस पे एक्शन लिया जाए। तो यकीनन मैं इसको एडमिट कर रहा हूँ कि कहीं ना कहीं गलतियां हैं, कहीं ना कहीं कुछ है, इसको इंक्वायरी कमेटी ने सर्च करना है। इंशाल्लाह हम फाइंडिंग्स अपनी देंगे और जो भी इसमें कसूरवार होगा, कितना भी बड़ा अफसर हो या कितना ताकतवर आदमी, इंशाल्लाह कमेटी अपनी ऑनेस्टली बिल्कुल फाइंडिंग्स। सर तो क्या कोई सियासी प्रेशर इस्तेमाल किए गए इस बिल्डिंग की तामीरात को जारी रखने के लिए? मैंने कई बिल्डिंग्स ऐसी देखी हैं, बल्कि हमारे नुमाइंदे फैसल तरीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, जिसमें कोर्ट के स्टे होने के बावजूद अगर बिल्डर ने उस बिल्डिंग की तामीर जारी रखी है या उसे मजीद तामीर करने की कोशिश की गई है तो एसबीसीए की जानिब से बाकायदा कार्रवाई की गई है। लेकिन सर असल फैसल आप क्या कहते हैं इस हवाले से? आप लाइन पे रहिएगा सर। देखिए डॉक्टर साहब, ये सारे वाकयात और हालात के हिसाब से मामला चलते रहते हैं, उसमें सियासी प्रेशर भी होता है, उसमें एक बहुत बड़ी करप्शन की रकम इन्वॉल्व होती है जो कि सरकारी अफसरान में भी बढ़ती है, आला अफसरान तक भी जाती है। इस सारी सूरत हाल के नतीजे में ही गैर कानूनी तामीरात मुमकिन है। डॉक्टर साहब को मैं ज़रा करेक्ट करना चाहूँगा, अभी तक जो 378 सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से लिस्ट जारी की गई है मखदूश इमारतों की, उसमें खूबसूरत। मुझे ये बताइएगा कि मतलब अब तक के जो फैक्ट्स सामने आए हैं या जो आपने चीज़ें देखी हैं, तो सर ऐसी कराची में बहुत सी बिल्डिंग्स मौजूद हैं, जिस तरह फैसल ने कहा कि जो मखदूश इमारतें मौजूद हैं जिसमें लोग अभी भी रिहाइश पजीर हैं, क्या उनको इवैक्यूएट कराने के लिए कोई प्लानिंग की जा रही है? प्लानिंग की नहीं जा रही, बल्कि प्लानिंग करते रहे हैं हम लोग, मुसलसल कर रहे हैं। उस हवाले से जहाँ जहाँ कामयाबियां होती हैं, मैं वो रिकॉर्ड भी मैंने हासिल किया है। हम काफी बिल्डिंगें डिमोलिश कर भी चुके हैं। एक्चुअली क्या होता है, बिल्डिंग हम डेंजरस डिक्लेयर कर देते हैं सेक्शन 14 के तहत कि जी डेंजरस है। डेंजरस करने के बाद अब हम मुसलसल यूटिलिटी एजेंसीज को लिखते हैं, ओनर्स जो ऑक्यूपेंट्स होते हैं वो खाली नहीं करते। एक दो जगह हमने बायफोर्स खाली करने की कोशिश की, वहाँ लोगों ने धरने दिए, शहर की सूरत खराब हुई। वो लोग कहते हैं हमें अल्टरनेट अरेंजमेंट दीजिए। अब देखें वो सही कह रहे हैं, वो एक बिल्डिंग में रह रहे हैं, उनको अरेंजमेंट चाहिए, लेकिन अरेंजमेंट देना बिल्डिंग कंट्रोल के परव्यू में, बिल्डिंग कंट्रोल लॉ में नहीं है। इस हवाले से भी कुछ प्रपोजल्स हमारे पास आए हैं। आबाद ने भी अपना हाथ बढ़ाया है कि कोई डेंजरस बिल्डिंग इस किस्म की हो तो गवर्नमेंट से कहा है आप हमें हवाले करें, हम उस बिल्डिंग को डिमोलिश करेंगे। जो ऑक्यूपेंट्स उनको हम कोई आर्जी जगह देंगे, फिर उनको यहाँ पे हम दोबारा बिठाएंगे। इस हवाले से भी हमारी बातचीत चल रही है। बात लुब्बे ये है कि बिल्डिंग खाली नहीं करते हैं ऑक्यूपेंट्स, उनका कहना है हम कहा जाए हम सड़क पे जाएंगे। इस हवाले से बिल्डिंग खाली नहीं होती है। जहाँ बिल्डिंग खाली होती है, हमारे रिकॉर्ड देखें, एक दिन में उसको देर नहीं करते हम अपने। सर आशकार साहब, यहाँ आपसे ये भी जानना चाहूंगा कि जितनी गैर कानूनी छतें डाली जाती हैं, छत डलने से लेके जिस वक्त ये तमाम अंडर द टेबल डील होती है, वहां से लेके उस घर में कपड़े लटकने तक, आपकी टीमें क्या कर रही होती हैं सर जब वहाँ वो बिल्डिंग्स आबाद हो जाती हैं और उसके बाद उसमें कपड़े लटक जाते हैं, यानी कि उसमें मकीन आ जाते हैं और आप बेबस हो जाते हैं कि आप ऑक्यूपाइड बिल्डिंग पे हाथ नहीं डाल सकते? इस पूरे पीरियड में सर एक बड़ा टाइम होता है, स्ट्रक्चर खड़ा होना, उसकी फिनिशिंग होना, उसके बाद उस बिल्डिंग का आबाद होना। सर टीमें कहाँ होती हैं आपकी, क्या कर रही होती हैं? मेरा ख्याल है हमें मिक्सअप कर रहे हैं। डेंजरस बिल्डिंग का चैप्टर अलग है, इलीगल कंस्ट्रक्शन। सर इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है तो बिल्डिंग डेंजरस होती है ना सर। अगर ये इस बिल्डिंग को तामीर किया ही नहीं जाने दिया होता, यानी इस बिल्डिंग की तामीर रोक ली गई होती, तो ये बिल्डिंग डेंजरस कैसे हो सकती थी? 1+1 की अप्रूवल थी, 1+1 रहती। अभी आपके जो करस्पॉन्डेंट फैसल साहब बैठे हैं, इन्होंने बड़ी अच्छी बात सही की कि देखें इलीगल कंस्ट्रक्शन होती है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ब्लैक शिप्स तो हैं भारत दरमियान में। वो अब इस बिल्डिंग के हवाले, वैसे हम वक्ता जितनी इलीगल कंस्ट्रक्शन होती है, कंप्लेंट्स आती है, आप देखें ना, रोज आपके टीवी पे हमारी न्यूज चलती है, अखबारात में आती है कि हम रोजाना की बुनियाद पे कई बिल्डिंग डिमोलिश कर रहे होते हैं। प्रॉब्लम ये है हम 3 डिमोलिश कर रहे होते हैं, पीछे से 6 बन रही होती हैं। तो बनाने वाले को पता है उसका कुछ बिगड़ना नहीं है, उसका कोई बिगड़ना नहीं, क्योंकि कहीं कोई ऐसा कानून है नहीं कि इनको हैंग कर दिया, इनको सैक कर दिया जाए। अब हमने ये किया है, गवर्नमेंट ने इस पे एक्शन लिया है और शायद आपको इल्म होगा कि अब बिल्डिंग कंट्रोल की स्पेशल कोर्स बना दी गई है, कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। सिर्फ थोड़े दिन का इंतजार कर रहे हैं कि जजेस अपॉइंट होने वाले हैं वहाँ पे, इंशाल्लाह स्पीडी ट्रायल्स होंगे, इनको हैंग किया जाएगा। फिर वक्त हमारा सेक्शन 19 जो है उसके तहत हम 50,000 जुर्माना करते हैं, 3 साल की जेल करते हैं। कई लोगों को हो चुकी है, अभी रिसेंटली पिछले महीने भी कोर्ट ने डिसीजन दिया है। तो इंशाल्लाह स्पीडी प्रोसेस होगा। जब देखिए सजा और जजा का अमल होगा तो कानून की बालादस्ती होगी। अब इस वक्त हो ये रहा है कि हम अफसरों को बुरा कहते हैं, सबको कहते हैं, बनाने वाले को कोई कुछ नहीं कह रहा। भाई बनाने वाला बेनिफिशियरी हमारे सामने मौजूद है, कुछ नहीं कर सकते। जी फैसल
اشکار صاحب اس میں ایک بات ایڈ اپ کرنا چاہوں گا. آپ نے بنانے والوں کے بارے میں بات کی. بنانے والا اس وقت سب سے بڑا جو فورم ہے وہ ایسوسی ایشن آف بلڈر اینڈ ڈیولپرز ہے. 2 ماہ قبل, آج سے مطلب ٹھیک 2 ماہ قبل جو ہے وہ محسن شیخانی جو کہ چیئرمین آباد ہے, ان کی جانب سے متعلقہ اداروں کو ایک لیٹر لکھا گیا جس میں سی ایم سندھ, چیف سیکرٹری سندھ اور دیگر متعلقہ محکمے شامل تھے. اس تمام لیٹر میں جو ہے وہ یہ بات کی گئی کہ ایس بی سی او کی قانون کی جو ہے وہ نظر اندازی کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے ایک مشروم گروتھ ہو رہی ہے شہر میں غیر قانونی تعمیرات کی, جس کو بلڈر مافیا کا نام دیا جاتا ہے, جس کو پورشن مافیا کا نام دیا جاتا ہے. مگر اس میں ایک حیرت انگیز بات یہ رہی کہ جو انہوں نے نامنیٹ کیا, جو اس لیٹر میں لکھا گیا, جو تمام متعلقہ اداروں کا ریکارڈ ہے, اس میں یہ لکھا گیا کہ اس غیر قانونی تعمیرات کی عمر زیادہ سے زیادہ 15 سے 18 سال ہے. اس کے بعد یہ کسی نہ کسی بڑے سانحے کا سبب بن سکتی ہے. اور آج وہ چیز ہوئی کہ 14 سے 15 سال جس بلڈنگ کی تعمیر کو ہوئے تھے وہ بلڈنگ اچانک زمین بوس ہو گئی. یہ تو خوش قسمتی رہی وہاں کے رہنے والوں کی کہ وہاں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا, مگر مالی طور پر وہ لوگ بہت ٹوٹ چکے ہیں. اس وقت ان بے سر و سامان ہے, کوئی آسرا نہیں ہے, ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی چھت نہیں ہے سردی کی اس رات میں. اور اس طرح کے سانحات مجھے لگتا ہے کہ آگے بھی ہم دیکھتے رہیں گے. پہلے بھی ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے کسی بلڈنگ کو توڑنے کی کوشش کی تھی, اس میں دراریں آ گئی تھی اور وہ گر گئی تھی. اشکار صاحب, آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گے کیا یہ بات درست ہے کہ یہ بلڈنگ جو ہے سلیمان سومرو صاحب نے تعمیر کی ہے, جو کہ وائس چیئرمین رہے اس علاقے کے؟ یہ اب تک خبر آئی ہے لیکن ابھی تک سچ اس نام کا ڈاکومنٹ فائل میں ہمیں اس میں ملا نہیں ہے. 6LR7 میں ڈاکومنٹ اس نام کا نہیں ملا. دوسری فائل ہم ٹریس کر رہے ہیں, کل انشاءاللہ اس کو بھی. یہ دو آپ کے پاس جو ابھی تک جو فائل ملی ہے وہ آدھے پلاٹ کی ہے یعنی؟ جی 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 جی. اور ابھی آدھے پلاٹ کی فائل نہیں مل سکی ہے. وہ سرچ کر رہے ہیں, کل سے انشاءاللہ کمیٹی اپنا کام شروع کرے. چلیں ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ اشکار داور صاحب, ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین آج ہم بات کر رہے ہیں پرانا حاجی کیمپ ٹمبر مارکیٹ رنچھوڑ لائن میں جو ایک عمارت جو زمین بوس ہو گئی, مخدوش عمارت جسے قرار دیا گیا تھا, بلکہ ایک رات قبل ہی وہاں کے مکینوں کو یہ اندازہ ہوا تھا کہ اس عمارت کی جو بنیاد ہے اس میں دراریں پڑتی جا رہی ہیں اور اسی کے ساتھ ہی ساتھ بجلی کا کنیکشن اور گیس کا کنیکشن منقطع کر دیا گیا تھا. صبح کے وقت صبح اس بلڈنگ کو خالی کرا لیا گیا جس کی وجہ سے یہاں کوئی جانی نقصان نہیں ہو سکا. جی فیصل, آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ یعنی اس بلڈنگ کو بنے ہوئے ظاہر سی بات ہے اتنا عرصہ ہو گیا تھا. ابھی جو ہماری بات ایڈیشنل ڈائریکٹر SBCA سے اشکار صاحب سے ہوئی, ان کا یہ کہنا ہے کہ اب تک اس کی ایک فائل ملی ہے جو کہ آدھے پلاٹ کی فائل ہے. ابھی یہی نہیں پتا کہ آدھے پلاٹ کی فائل کہاں غائب ہے, کیا اس میں جو ہے یہ انڈر دی ٹیبل ڈیل ہوئی جس کی وجہ سے ہوا. آپ کیا سمجھتے ہیں کراچی میں ایسی کتنی عمارتیں ہیں جو کہ SBCA کے رولز کو وائلیشنز کر کے بنائی جاتی ہیں, راتوں رات چھت ڈال کے اس کے بعد 3-4 مہینے میں وہاں مکین آباد ہو جاتے ہیں اور SBCA کو پھر اس کے بعد میں پینلٹی بھر دی جاتی ہے؟ لیکن ڈاکٹر صاحب اس طرح کی تو اس وقت شہر کے اندر ہزاروں عمارتیں ہیں جس میں رہائشی کہہ لیں آپ, کمرشل عمارتیں کہہ لیں, جو کہ غیر قانونی طور پر تعمیر کی گئی ہیں بغیر کوئی نقشہ حاصل کیے ہوئے, بغیر کوئی اپروول حاصل کیے ہوئے. یہ ایک المیہ ہے کہ اب تک سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا جو نظام ہے اس کے پاس وہ ڈیٹا انپٹ ہوتا ہے جو اس کے پاس نقشے کے لیے آتا ہے. اس کے علاوہ بلڈنگ کنٹرول کے پاس کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہوتا. اگر میں اپنے پلاٹ پر ایک تعمیرات کرتا ہوں شروع, تو اس کے بعد اگر میں وہ نقشہ سبمٹ کراتا ہوں تو وہ ریکارڈ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ریکارڈ روم میں ہمیں اویلیبل ہوگا. اگر وہ ریکارڈ جمع ہی نہیں ہوتا تو سرے سے SBCA کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی, نہ ہی اس کی کوئی دیکھ ریکھ کی جاتی ہے, نہ ہی وہ رپورٹ ہوتا ہے. وہ رپورٹ صرف نیچے فائلوں کی حد تک ہوتا ہے, اس کے بعد ایک بھاری لین دین کے بدلے وہ فائلیں دبا دی جاتی ہیں. یہ بھی ممکن ہے کہ ایمنسٹی اسکیمز جو آتی ہیں اس میں ہو سکتا ہے اس بلڈنگ کو ریگولرائز کرا لیا گیا ہو. کیا یہ ممکن ہوتا ہے کہ کوئی کتنی ہی وائلیشنز کیوں نہ ہو لیکن ایمنسٹی میں جو ہے اس کی پینلٹیز پے کر کے اور اس بلڈنگ کو ریگولرائز کرا لیا جائے؟
دیکھو ریگولرائز کے لیے ایک ریشو ہوتا ہے جو کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی قانون میں فراہم کیا گیا ہے. اس ریشو میں اگر کوئی بھی غیر قانونی تعمیرات آتی ہے تو وہ ریگولرائز ہو سکتی ہے. ادروائز کوئی بغیر نقشے کے پوری تعمیر کر دی گئی, رہائشی پہ کمرشل عمارت تعمیر کر دی گئی, 6 منزلہ عمارت جیسے کہ یہ تھی, اس کے بعد فلیٹ بائی فلیٹ اسے بیچ دیا گیا, تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ایس بی سی اے کے پاس نہ ہی اس کا کوئی ریکارڈ ہے, نہ ہی کوئی نقشہ اپروو ہوا, نہ ہی کوئی سیل این او سی آئی. ایک پرانے نقشے پہ جو کہ 1988 کا ایک ڈسپیوٹڈ نقشہ تھا, اسے اس سائٹ پر اٹھانے کے بعد جو ہے تعمیرات کر دی گئی اور اس کے بعد اسے آباد کر دیا گیا. ٹھیک ہے فیصل, آپ سے مزید بات کریں گے. اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور ممبر پروونشل اسمبلی یعنی ممبر سندھ اسمبلی رمضان گھانچی صاحب. السلام علیکم رمضان گھانچی صاحب, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام خبر کی خبر میں. وعلیکم السلام, کیسے ہو سر, آپ لوگ سب ٹھیک ٹھاک؟ جی اللہ کا کرم, میں ٹھیک ہوں. رمضان بھائی ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کے علاقے میں ایک تو یہ بلڈنگ جو ہے یہ زمیں بوس ہو گئی, اس کے علاوہ پچھلے دنوں جب آپ پہ فائرنگ کی گئی تھی اس حوالے سے ایک FIR بھی کاٹی گئی تھی, آپ کئی دن ہاسپٹل میں بھی رہے, ایو کلینک میں آپ کا علاج کیا گیا, آپریشنز کیے گئے. اس FIR میں جس کو نامنیٹ کیا گیا تھا اس بلڈنگ سے بھی اس شخص کا کوئی رابطہ نکلتا ہے, آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کیا ماجرا ہے؟ ماجرا یہ ہے کہ یہ شخص نے مجھے گولی جب ماری تو اس کے بعد میں وہاں پہ خود موجود تھا اور میرے ساتھ کچھ لوگ بھی تھے, گواہی بھی دے دی, سب کچھ ہوا. ایک پارلیمنٹر, ایک MPA, ایک سٹنگ ہے, اور آج تک ایک دن کے لیے بھی اس شخص کو نہ بلایا گیا ہے. جبکہ میرا کیس چل رہا ہے تو ایک جج بدلی ہو گیا, دوسرا ہو گیا, تیسرا اور چوتھا کوئی آ رہا ہے, تو اس کا کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. کیونکہ یہ سندھ گورنمنٹ ہے, پیپلز پارٹی کا, یہ وائس چیئرمین ہے, انہوں نے کھڑے ہوئے کہ اتنی ہوائی فائرنگ کی, سب کچھ کیا, بس کیس ہی چلتا ہے, کوئی فیصلہ نہیں. اور آج میرے کو 1 سال ہو گیا, میری دونوں ٹانگوں کی رگیں جو ہے نا یہ خراب کر دی گئی ہے. میں بڑی مشکلوں سے چلتا ہوں اور اب تھوڑا سا ہوا ہے. تو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے, اور جو تھی اللہ کی مرضی, ہم کیا کر سکتے ہیں. مگر کم سے کم ان کو یہ گینگ وار کے لوگ ہیں, بدماش ٹائپ کے, اور یہ غلط ہے. رمضان گھانچی صاحب اس عمارت کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ کیا آپ کہتے ہیں خاص طور پہ کیا وفاقی حکومت کی جانب سے جو رہائشی تھے ان کے لیے کوئی ریلیف فراہم کیا جائے گا جو بے گھر ہو گئے ہیں اس وقت؟ وہ لوگ جو ایک رات قبل اپنے گھروں میں آرام کی نیند سو رہے تھے, آج کھلے آسمان کے نیچے رات گزارنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں. سر جی یہ انشاءاللہ تعالی ان کو ریلیف تو ملنا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ یہ جب اسی پلاٹ کو اگر بیچ دے تو وہ جتنے رہ رہے تھے ان کو اتنے پیسے مل جائیں گے. مگر یہ جو سلیمان ہے یہ اس پلاٹ کو بیچے گا نہیں اور یہ پھر کھا جائے گا, کیونکہ نام پہ اس کے ہیں. وہ تو بیٹھا ہوا ہے, اس کو نہ تو پولیس نے ہاتھ لگایا, نہ کسی گورنمنٹ نے ہاتھ لگایا. پیپلز پارٹی والے آگے اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, سندھ گورنمنٹ. تو جس کا پلاٹ ہے, جس کی جگہ ہے, جس کا گرا ہے, اس کو کم از کم پولیس کو ہاتھ تو لگانا چاہیے نا, اس کو بٹھانا چاہیے. ان کا پاور کتنا ہے یہ مجھے بتایا جائے کہ کوئی بھی بلڈنگ کا مالک ہوتا ہے, گر جاتی ہے تو بلڈنگ کے مالک کو بٹھایا جاتا ہے, اس سے پوچھا جاتا ہے, بات کی جاتی ہے, اس کو تو پروٹوکول دیا جا رہا ہے. رمضان گھانچی صاحب ابھی ہماری بات ہوئی ہے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل آشکار صاحب سے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی تک فائل پر سلیمان سومرو کا نام موجود نہیں, آدھے پلاٹ کی فائل مل چکی ہے, تو اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آفیشیلی یہ بلڈنگ سلیمان صاحب نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کرا لی تھی. اس کے نام پہ سلیمان کے جھوٹ بول رہے ہیں, جو بھی بول رہے ہیں. یہ اس کی بلڈنگ ہے اور اس کا نام سلیمان سومرو نہیں ہے, سلیمان ہنگوجا ہے. یہ سومرو اپنے آپ کو بولتا ہے. اچھا تو یہ مجھے بتائیے گا کہ اس وقت چونکہ آپ کی کانسٹیٹوئنسی میں بھی ہے یہ علاقہ, تو آپ کیا کہتے ہیں امدادی کارروائیاں جو ہے کس طرح کی جا رہی ہیں؟ سر جی یہ اس کو کچھ بھی نہیں کر رہے ہیں. وہ ایک فائنینشر تھا, فائنینس جس نے پیسے کیے تھے اس کو پولیس پکڑ رہی ہے, اس کے گھروں پہ جا رہی ہے, ان کے لوگوں کو اٹھا رہی ہے. ارے یہ بلڈنگ کا مالک ہے, بغیر نقشوں سے بلڈنگ بنائی ہے. اس کا نقشہ اگر یہ لا کے دے دے میں مان لوں. ایک مالک کا گراؤنڈ+1 کا ایک پرانا نقشہ تھا, وہ اٹھا کے لے کے آ رہے ہیں سلیمان اپنے نام کے اوپر, تو اس کا تھوڑی ہے نقشہ. اور ان کو باقاعدہ اٹھایا جائے اور ان سے پیسے لیے جائے. گورنمنٹ سے انہوں نے غلط کیا ہوا ہے اور بلڈنگ غلط ہے, ٹھیک ہے نا. ادھر پیچھے آگ لگ گئی تھی, وہ پیسے آئے, یہ پیسے بھی, یہ فنڈ جو ملا گورنمنٹ کی طرف سے, ان کی طرف سے, تو یہ بھی یہ کھا گیا سلیمان. اس کو بولو کس کو فنڈ دیا, وہ پیسے بھی کھا گیا. یہ سب کچھ کھا جاتا ہے, بدماش ٹائپ کا ہے, ادھر لوگوں سے بدماشی. اب دیکھو نا بلڈنگ گر گئی ہے, اس کو کوئی ہاتھ نہیں, تو جب جو بلڈنگ کا مالک ہوتا ہے اس کو بٹھایا جاتا ہے, اس سے بات چیت کی جاتی ہے. ٹھیک پروٹوکول دیا جا رہا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ رمضان گھانچی صاحب, آپ نے ہمیں آن لائن بیپر پر جوائن کیا, بہت شکریہ. رہنما پاکستان تحریک انصاف اور
मेंबर सिंध असेंबली रमज़ान घांची हमारे साथ ऑन लाइन मौजूद थे। फैसल, फाइनल नोट्स आपसे लेना चाहूँगा, क्या कहते हैं इस बिल्डिंग के हवाले से, किस तरह से हल किया जाएगा? और एक बात मुझे भी बता दीजिएगा कि जो बिल्डिंग आबाद होती है, अगर उस पर SBCA कोई कार्रवाई करना चाहे तो क्या तरीक़ाकार होता है अगर मकीन उसमें मौजूद हो तो? देखिए डॉक्टर साहब, ये सिर्फ एक डमी प्रोसीजर बनाया हुआ है कि आया अगर एक गैर कानूनी तामीरात जो है वो आबाद हो गई तो उस पर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। जब इन्हें कार्रवाइयाँ करनी होती हैं तो ये मकीनों को निकालने के बाद, सामान वहाँ से निकालने के बाद भी कार्रवाइयाँ करते हैं। सामान के अंदर मौजूदगी के होते हुए भी कार्रवाइयाँ जारी होती हैं। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की बात ये है कि विल के ऊपर होता है इनका काम। ये जो गैर कानूनी तामीरात थी जो आज ज़मीन बोस हो गई, ये तो एक चीज़ ऐसी थी कि इस पर आला अदलिया ने या इंतज़ामिया ने जो है वो नोटिस ले लिया। अब इंक्वायरी कमेटियां बन गई हैं, कुछ दिनों में इसकी रिपोर्ट भी आ जाएगी। और जैसे होता आया है कि पिछली तरह ना ही कोई जिम्मेदार करार पाएगा, ना ही किसी को सज़ा होगी और सब हंसी खुशी रहने लगेंगे। तो यही सूरत हाल यहाँ भी नज़र आती है और इस तरह के सानियात हमें आगे भी लगता है कि होते रहेंगे, जिसकी निशानदेही आबाद भी अपने लेटर्स में कर चुका है तमाम मुताल्लिका इदारों को। ठीक है, बहुत शुक्रिया फैसल, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा वक्फा लेना चाहेंगे, वक्फे के बाद दोबारा आप खिदमत में हाजिर होते हैं। उसमें कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार आपको खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम है खबर की खबर में, हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। अब हम कुछ बात करना चाहेंगे बिलावल भुट्टो ज़रदारी के बयान के हवाले से, जो उन्होंने अपने बयान में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को सिंध हुकूमत में शमूलियत की दावत दी थी। साथ ही साथ उनका ये कहना था कि सिंध के हुकूक़ के लिए MQM हमारा साथ दे और हमारी इस जद्दोजहद में हमारे साथ मौजूद रहे। अगर MQM चाहे तो हम जितनी वजारतें वफाकी हुकूमत में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के पास हैं वो सिंध हुकूमत में भी दी जा सकती हैं। इसका शदीद रद्दअमल देखने में आया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से एक एलामिया भी जारी किया गया जिसमें ये कहा गया कि दरअसल सिंध और कराची के मफाद में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ दे रही है। वजारतों की गर्ज से कभी हुकूमत में हम शामिल नहीं हुए। इसके अलावा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का ये कहना था कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी MQM को पेशकश देने के बजाय बिलावल भुट्टो जो है वो मकामी हुकूमतों को बाइख्तियार बनाएं। MQM पाकिस्तान का जवाब हुकूमत यानी जो गिराने के हवाले से था, उस बयान पर वज़ीर मवासलात मुराद सईद का भी रद्द अमल सामने आया है। कहते हैं कि हुकूमत गिराने का ख्वाब बाप बेटे को दिन रात परेशान कर रहा है। हादसाती चेयरमैन का जो अलमिया है वो ये है कि करप्शन का दिफा करते हैं। बिलावल ने करप्शन के ऐसे तरीके ईजाद किए कि दुनिया हैरान है। इसी वाले से हम गुफ्तगू करना चाहेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के तर्जुमान जनाब अमीनुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम अमीन भाई, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। वालेकुम अस्सलाम। आपसे ये जानना चाहूँगा अमीन भाई कि आज जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी का एक बयान सामने आया जिसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को हुकूमत में शमूलियत की दावत दी गई। सर, क्या वजह है इतना सख्त रद्द अमल सामने आया है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से? डॉक्टर साहब, आप देख सकते होंगे कि पाकिस्तान के सियासी तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई लीडर खड़ा हो किसी जलसे में और हुकूमत में शामिल होने के लिए ऐलान करे, किसी को दावत दे, इत्तेहाद की बात करे। ठीक है, तो MQM पाकिस्तान इसलिए समझती है कि बिलावल भुट्टो साहब का ये रवैया मैं समझता हूँ गैर संजीदा अमल था और ऐसा महसूस हो रहा था कि वो किसी सियासी पार्टी को साथ शामिल होने के तरफ इंटेंशन वो कम से कम था और वफाकी हुकूमत को गिराने के इंटेंशन को ज्यादा नजर आ रहा था। तो इसीलिए MQM पाकिस्तान ये समझती है कि अगर वो जो दावा कर रहे थे कि कराची की बेहतरी के लिए और शहर की तरक्की के लिए या सूबे की तरक्की के लिए, तो मैं समझता पहले उन्हें अपना इंटेंशन शो करना चाहिए कि वो क्या करना चाह रहे हैं। ठीक है, MQM ने अगर वफाक से एहतियात किया तो कराची के मफाद की खातिर किया, वजारतों के लिए नहीं किया। और MQM वजारतों के बजाय अवाम के हकूक़ की हमेशा बात करती है और उस हकूक़ में क्या क्या शामिल है,
جب ہم یہ کہتے ہیں کہ آرٹیکل 148 کو اس کے اصل رول کے مطابق امپلیمنٹ کیا جائے اور وہ تمام چیزیں جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ میں 2013 میں تبدیلی لایا گیا اور وہ تمام ڈپارٹمنٹ جو تھے جو جسے کہتے ہیں کہ جو ریونیو جنریٹ کرنے والے ڈپارٹمنٹ تھے وہ سندھ حکومت نے اپنے پاس رکھ لیا. تو ایم کے یہ مطالبہ کرتی ہے کہ گڈ ول جسے کہتے ہیں جسٹر کے طور پر ایک اچھی انٹینشن کو شو کرتے ہوئے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سندھ کے صوبائی اسمبلی میں اکثریت ہے, تو میں سمجھتا ہوں تمام جو 2013 کے جو لوکل گورنمنٹ ایکٹ اس میں تبدیل آئی جائے اور وہ تمام اختیارات میں سمجھتا ہوں کہ میئر کو واپس کر دیا جائے, یعنی کہ اس شہر کے منتخب نمائندوں کو جو لوکل گورنمنٹ کے نمائندے ان کو واپس کر دیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہتری کی طرف جا سکتی ہیں. لیکن اگر ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے 12 سال کے دور کو دیکھتے ہیں, اور یہ تو مسلسل 12 سال سے ہے, جبکہ دیکھا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی نے 70 سے لے کر 2018 تک 7ویں باری ہے. لیکن کیا نظر آ رہا ہے کہ کراچی کی صورتحال آپ دیکھ لیں کہ اس کو منجلاروں میں تبدیل کیا جا رہا ہے اور کراچی کا انفراسٹرکچر تباہی بربادی کے دہانے پہ کھڑا ہوا ہے. پانی کا ایشو اپنی جگہ پہ کھڑا ہے, ٹرانسپورٹ اپنی جگہ پہ جیسے CBRT کی موجود ہے, کراچی کے نوجوانوں کو نوکریاں نہیں دی جاتی, کراچی کے ہسپتال تباہی بربادی کے شکار ہو رہے ہیں. اور اگر یہ 1 ارب 1.5 ارب روپے کے حساب سے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم نے ڈیولپمنٹ پیکج کرا رہے ہیں یا انڈر پاس کیوں کر رہے ہیں, تو آپ یہ سمجھنے کی بات ہے کہ کراچی شہر سالانہ 360 ارب روپے سندھ حکومت کو کما کر دیتا ہے, تو لگ بھگ 90-95% ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے, اور اس کے اوپر بدلے میں آپ 1 ارب روپے خرچ کرتے ہیں. میں سمجھتا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. کراچی ڈیزرو کرتا ہے کہ کم از کم اگر 360 ارب روپے آپ کما کے دے رہا ہے تو اس کے بدلے میں کم از کم 30% کراچی شہر پہ خرچ کرے تاکہ اس کا انفراسٹرکچر بہتر ہو. کراچی ترقی کرنے کا مطلب ملک ترقی کرے گا, صوبہ ترقی کرے گا. تو بظاہر انٹینشن یہ اچھی نظر نہیں آتی, لیکن اس سے ہم پولیٹیکل ورکر ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یس ڈائیلاگ اور ڈسکشن بالکل جاری رہنا چاہیے. اور اچھا امین الحق صاحب یہ بتائیے گا کہ پہلے بھی یعنی ماضی میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف, اگر ہم اس حکومت کی بات کریں تو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کئی ایسے بیانات دیکھنے میں آئے جس میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے اپنی تقریروں میں کہا ہے کہ سندھ حکومت کو گرا کے دکھایا جائے گا, ایک نئی حکومت ہم بنائیں گے, وزیر اعلیٰ بھی بدلا جائے گا, اور مختلف وفاقی حکومت کے کردار کے حوالے سے یعنی ایک خاص رول کے حوالے سے آرٹیکل 149 کے حوالے سے یہ باتیں کی گئی ہیں. سر کوئی نئی بات تو نہیں ہے اگر کوئی لیڈر جو ہے وہ حکومت گرانے کی بات کرتا ہے. پھر میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ماضی میں بھی تو سر یہ ہوتا رہا, 1988 کے الیکشنز کے بعد جو حکومت بنائی گئی تھی متحدہ قومی موومنٹ ساتھ تھی, مہاجر قومی موومنٹ اس وقت کی, پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں جب آپ کی جو پارٹی ہے حکومت سے نکلی تھی کچھ دن بعد حکومت گر گئی تھی. پھر نواز شریف کے پہلے ٹینیور میں بھی یہی ہوا تھا کہ متحدہ قومی موومنٹ کی حکومت سے نکلنے کے کچھ دن کے بعد حکومت گر گئی تھی. تو سر یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے, کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیں آپ نے 88 کی بات کی تو یقیناً ایم کے پاکستان ووٹ آف نو کانفیڈنس میں گئی تھی, اور ووٹ آف نو کانفیڈنس میں جاتے ہوئے ایم کے نے اپنا آئینی, قانونی اور جمہوری حق کو استعمال کیا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو وفاقی حکومت کے خلاف اگر ووٹ آف کانفیڈنس لے کر آنا چاہتی ہے, وہ اس کا آئینی قانونی جمہوری حق وہ بالکل لے کر آئے. لیکن کسی غیر قانونی, دیکھیں ایم کے ایم پاکستان کسی کی خواہشات پہ نہیں چلتی ہے, بلکہ ایم کے ایم پاکستان اپنے کارکنان کی سوچ, اپنے ووٹر اور اپنے سپورٹر کے سوچوں کے ساتھ آگے بڑھتی ہے. اور ماضی میں چونکہ ہم 3 دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی کے الائنس رہے ہیں, تو اس کے جسے کہتے ہیں کہ اس کے ان تجربات سے کراچی کے عوام میں شدید نالا رہے ہیں, کیونکہ وہ تمام وعدے دعوے جو پاکستان پیپلز پارٹی نے اس دور میں بھی کیا اس پہ عمل نہیں کیا ہے. تو کراچی کے عوام ہمیشہ اس ادوار سے مایوس رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی اب ایم کیو ایم نے جو بھی فیصلہ کرنا ہے میں سمجھتا ہوں کہ بڑے سوچ سمجھ کر کرے گی, اور فی الحال ہم وفاقی حکومت کا حصہ ہیں اور کسی کے خواہشات پہ اپنے فیصلے نہیں کرتے. سر یہاں آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ سندھ حکومت گرانے کی کوشش کرتی ہے, جس طرح پہلے دعوے بھی کیے جا رہے تھے, تو کیا آپ پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ دیں گے یا نتیجے میں بننے والی حکومت کا حصہ بنیں گے؟
دیکھیے اگر کوئی کسی بھی طریقے سے جمہوری عمل کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھایا جائے گا تو ایم کیو ایم جمہوری اقدار کے عین مطابق آگے بڑھے گی. لیکن اگر گورنر راج لگا کر کے یا زور زبردستی کے ساتھ کرنے کی کوشش کی تو ایم کیو ایم ہمیشہ جسے کہتے ہیں آئین اور قانون کی پابند جماعت ہے, تو وہ ڈیفینیٹلی ہر جگہ پہ آئین کے مطابق آگے بڑھے گی. سر جب آرٹیکل 149 کی بات کی گئی, خاص طور پہ آپ کے جو یعنی وفاقی وزیر اور سینیٹر ڈاکٹر صاحب کی جانب سے جو بات کی گئی تھی آرٹیکل 149 کی, سر آپ یہ نہیں سمجھتے کہ وہ غیر جمہوری طریقہ ہے؟ نہیں دیکھیں, وہ تمام چیزیں جو پاکستان کے آئین میں موجود ہے تو وہ ڈیفینیٹلی اس بات کو بتا رہا ہوتا ہے کہ آپ اپنا قانونی اور آئینی حق استعمال کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل فاروق نسیم صاحب نے ایک اچھا آپشن رکھا تھا. کہ آپشن کیوں رکھا تھا؟ آپشن اس لیے رکھا تھا کہ صوبہ ترقی کرے, شہر ترقی کرے, شہر کے انفراسٹرکچر بہتر ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یس اٹ واز اے گڈ آپشن, اور اس آپشن پہ جب بھی میرا خیال ہے کہ بات آگے بڑھائی جائے گی تو بالکل ایم کیو ایم کندھے سے کندھے ملا کر کھڑی رہے گی. ٹھیک ہے. تو اچھا امین بھائی, آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ کراچی کے علاقے پرانا حاجی کیمپ رنچھوڑ لائن میں جو عمارت مخدوش عمارت جو زمین بوس ہو گئی, اس کے حوالے سے ظاہر سی بات ہے جو امدادی کارروائیاں جا رہی ہیں اس میں کے ایم سی کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے. کیا کہتے ہیں سر, کس طرح سے ان جو رہائش پذیر لوگ تھے ان کا دکھوں کا مداوع کس طرح کیا جائے گا؟ دیکھیے میں بالکل آپ کے سوال کے جواب دینے سے پہلے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ جو تمام صورتحال ہے بلڈنگ کنٹرول کس کے پاس ہے؟ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سندھ حکومت کے پاس ہے. انہیں اس طرح کی چیزوں کو دیکھنا چاہیے تھا, اپنے افسران کے کان پکڑنے چاہیے تھے. لیکن جسے کہتے ہیں نا کرپشن اور کرپشن, جس کے بنا پہ پورا کراچی کا انفراسٹرکچر تباہ ہوتا جا رہا ہے. لیکن ساتھ ساتھ ہم ان جو لوگوں جو 19 فلیٹ سے لوگ جسے کہتے ہیں کہ ان کے گھروں سے جو باہر آ گئے ہیں, ان کے گھروں کو جو نقصان پہنچا ہے, ایم کیو ایم ان کے دکھ میں ان کے ساتھ کھڑی ہے. ہمارا سیکٹر, ہمارا یو سی پینل ان کے ساتھ موجود ہے. حتی الامکان کوشش امین اللہ صاحب یہاں ایک بات پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا سر, یہ عمارت 2014 میں اس کی تعمیر شروع کی گئی تھی, یعنی تعمیر اس کو کیا گیا تھا. سر اس وقت نہ تو یہ سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ تھا اور سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی جو ہے نا کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی ہوا کرتی تھی. تو اور اس میں بھی آپ جانتے ہیں سر کہ یہ جو بلدیاتی ادارے تھے اس میں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا ایک بہت بڑا انفلوئنس بھی ہوا کرتا تھا. سر آپ 2014 کی بات کریں, 2004 میں سر اس کو بنایا گیا ہے اس بلڈنگ کو. 2004 میں بھی کیا گیا ہے تو اس وقت ایم کیو ایم کا میرا خیال ہے میئر آیا بھی تھا, ٹھیک ہے کہ نہیں سر. لیکن اس کے بعد مصطفیٰ کمال صاحب کے زمانے میں تو سر 4 سال میئرشپ متحدہ قومی موومنٹ کے پاس رہی. بالکل ایم کیو ایم اپنی جگہ پہ, میرے جو الفاظ اپنی جگہ پہ موجود ہیں کہ اگر کسی بھی افسر نے کسی بھی جگہ پہ کوتاہی کی ہے, کرپشن کیا ہے, تو بالکل اس کو آئینی ہاتھوں کے ساتھ نپٹنا چاہیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ایشوز پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ امین الحق صاحب, رہنما اور ترجمان متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ناظرین اب ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.